बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी, ये सवाल बड़ा अहम सवाल है कि दौर हाज़िर का एक नाजुक और हसास जो मसला है, उस मसले के इर्द गिर्द ही क्यों खेला जा रहा है। हाल ही में बहरीन ने भी तस्लीम कर लिया है इसराइल को, और इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल कर लिए गए हैं। इससे पहले जो मामलात और जो चीज़ें चल रही थीं और जिन वाक़यात की निशानदही की जा रही थी, उनके बारे में ये बात भी वाज़ेह तौर पर सामने आई थी कि इसराइल के मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ ताल्लुकात तो इब्तदा हैं, इसके बाद दीगर अरब ममालिक भी उसे तस्लीम कर लेंगे, और वो वाक़तन ऐसा हो गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या मस्जिद अक्सा की जगह पर हैकल सुलेमानी की तामीर शुरू कर दी गई है। कुछ लोगों का तो ये ख्याल है कि उसकी तैयारियां बहुत देर से जारी हैं और वो किसी न किसी हद तक ये तैयारियां पूरी भी हो चुकी हैं, और इन तैयारियों की ज़िम्मेदारी अगर किसी को सौंपी गई थी तो वो जेरेड कुशनर था जिसको ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। इसराइल ने मस्जिद अक्सा को शहीद करने की तैयारी शुरू कर दी है, और बाज़ लोग तो ये बात भी कहते हुए नज़र आते हैं, बल्कि डेली खबरें ने यह खबर लगाई है कि मस्जिद अक्सा को शहीद करने की तैयारियां शुरू कर दी गई और किबला अव्वल के अंदर नाच गाना तक शुरू कर दिया गया है। लंदन से डॉक्टर गुलफाम अख्तर ने ये बात की है कि बहुत जल्द मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी की तामीर शुरू हो जाएगी, जिसके लिए यहूदी कौम में बड़ा जोश व खरोश पाया जाता है। इसराइली चैनल ने यह दावा किया है कि किबला अव्वल की जगह यहूदी माबद की तामीर के लिए ट्रंप का यहूदी दामाद जेरेड ओल्ड कुशनर अहम किरदार अदा कर रहा है। दुनिया कहती है कि अभी तो मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के मुआहदे की स्याही गीली है। अभी तो हालात ऐसे हैं कि कोई शख्स किसी भी तरज पर यह बात कह ही नहीं सकता कि ये ताल्लुकात इस हद तक आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन ये बात तो वाज़ेह तौर पर सामने आ चुकी है कि ताल्लुकात जिस हद तक भी आगे बढ़ें, इसकी निशानदही अब होने लग गई है। इसके साथ साथ एक सवाल जो जहन में पैदा होता है और आता है कि ये लोग जो मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी को तामीर करने जा रहे हैं, सवाल ये पैदा होता है कि मस्जिद अक्सा क्या हैकल सुलेमानी की जगह तामीर हुई थी। ये सवाल बहुत नाजुक और हसास सवाल है। इसी वजह से आज की इस वीडियो में हम आपको इस सवाल का जवाब भी देंगे। फ्रांस के मशहूर गिरजाघर में आग लगी थी जिसका नाम नोट्रे डेम था, और इसका बड़ा हिस्सा जलकर खाकस्तर हो गया था। अजब इत्तेफाक है कि उसी दिन बैतुल मक़दस या यरूशलेम में भी मस्जिद अक्सा को आग लग गई थी। ताहम मुहाफिज इसे बरवक्त बुझाने में कामयाब रहे थे। यूं मस्जिद को नुकसान नहीं पहुंच सका। ये अमर पुरस्कार ही है कि मस्जिद अक्सा में आग कैसे लगी। अक्सर लोगों पर गुमान गुजरा कि किसी इंतहा पसंद यहूदी ने यह नापसंदीदा हरकत की होगी। निस्फ सदी कबल 21 अगस्त 1969 को भी एक इंतहा पसंद ऑस्ट्रेलियावी नौजवान ने मस्जिद अक्सा में आग लगानी चाहिए थी। इस हादसे ने दुनिया भर में मुसलमानों को मुश्तइल कर दिया था। चुनाचे सऊदी अरब के शाह फैसल की कोशिशों की वजह से सरबराहान इस्लामी ममालिक का इजलास हुआ, जिसमें आइंदा मसाइल पर मुतफिका लाएअमल तय करने की खातिर एक तंजीम की बुनियाद रखी गई। इसराइल में इंतहा पसंद यहूदी खुसूसन बैतुल मक़दस से दीन इस्लाम और इस्लामी तहजीब व तमद्दुन के सभी नमूने मिटा देना चाहते हैं। मकसद ये है कि मुस्तकबिल में न सिर्फ यरूशलेम इसराइल का दारुल-हुकूमत बन सके, बल्कि टेम्पल माउंट पर 30टा हैकल तामीर कर लिया जाए। मगर मस्जिद अक्सा की मौजूदगी के बायस वो अभी तक अपने मज़मूम अज़ाम में कामयाब नहीं हो सके। वाज़ेह रहे, ये मामला दुनिया के चंद बड़े मसाइल में से एक है। अगर इंतहा पसंदों ने खुसूसन मस्जिद अक्सा को शहीद करना चाहा तो आलमी जंग नागुज़ीर हो जाएगी। इंतहा पसंद यहूदियों का यह दावा है कि जिस जगह मस्जिद अक्सा तामीर की गई है वहाँ हैकल सुलेमानी मौजूद था। तारीख की रोशनी में इनके इस दावे का जायजा लेते हैं। यरूशलेम यहूदा नामी सिलसिला हाइको में सतह मुर्तफा पर वाक़ है। शहर में जाबजा टीले फैले हैं। चारों समत वादियाँ या नशेबी इलाके दिखाई देते हैं। ज़माना कदीम में सभी अव्वली इंसानी बस्तियाँ चश्मों, नदी नालों और दरियाओं के किनारे आबाद हुई, और यरूशलेम की बुनियाद भी इसी तरीके से रखी गई। 7-8 हज़ार साल पहले कुछ खाना बदोशों ने यरूशलेम में एक चश्मा दरियाफ्त किया जो आज गिहोन स्प्रिंग कहलाता है। चुनाचे उन्होंने चश्मे के किनारे डेरे डाल दिए। यूं यरूशलेम की इंसानी तारीख का आगाज हुआ। 2400 कबल मसीह के लगभग इराक से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अर्ज़ फ़लस्तीन तशरीफ़ लाए। आप फिर तवील अरसा अर्ज़ फ़लस्तीन में मुकीम रहे। आपने चश्मे के नज़दीक के टीले पर इबादतगाह भी तामीर फरमाई ताकि वहाँ नमाज पढ़ी जा सके। कुतुब तारीख में ये बात सामने आती है, ऐसी इबादतगाह का जिक्र नहीं मिलता, मगर कुरान पाक की सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 1 में जिस दौर की मस्जिद का तज़किरा किया गया है वो यही इबादतगाह है। पाक है वो जो अपने बंदे को एक रास मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा को, जिसके गिर्द हमने बरकतें रखी थीं, ले गया ताकि हम इसे अपने बाज निशान दिखा सकें।
بے شک وہی سننے والا دیکھنے والا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں اسراء و معراج شریف کا ذکر ہے، جب حکم ربی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ معظمہ سے بیت المقدس تشریف لے گئے۔ یہ واقعہ اسراء کہلاتا ہے۔ حرم شریف ہی وہ مقام ہے جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمانوں پر لے جایا گیا۔ اس واقعے کو معراج کہا جاتا ہے۔ یہ دونوں واقعات ہجرت مدینہ سے قبل پیش آئے۔ آیت مبارکہ سے آیا ہے کہ ان اسفار کے ذریعے رب کریم اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی قدرت کی عظیم الشان نشانیاں دکھانا چاہتے تھے۔ حضرت انس بن مالک کی حدیث کے مطابق معراج شریف کے سفر ہی میں 5 وقت کی نماز فرض کی گئی۔ قرآن کریم میں حضرت ابراہیم کو اقوام عالم کے امام اور مسلمانوں کا جد کہا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے جب حضرت خدیجہ اور حضرت ابو طالب کی وفات کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنہائی محسوس کرنے لگے تو ایک رات حکم ربی سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بذریعہ اسراء بیت المقدس لے جایا گیا۔ مقصد یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تنہائی دور کی جا سکے۔ اللہ تعالیٰ یوں اپنے محبوب پیغمبر کو یہ بھی دکھانا چاہتے تھے کہ وہ کفار مکہ کے مقابلے میں تنہا نہیں۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 1 میں پہلے مسجد الحرام کا ذکر فرمایا گیا۔ یہ حدیث کی روح سے کرۂ ارض پر پہلی مسجد ہے جسے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر فرمایا، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد ازسر نو بنایا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میں نے ایک بار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت فرمایا کہ روئے ارض پر کون سی پہلی مسجد تعمیر ہوئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد الحرام۔ میں نے پوچھا اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا مسجد الاقصیٰ۔ میں نے دریافت کیا ان دونوں مساجد کی تعمیر کے درمیان کتنا وقفہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 40 برس۔ معراج سے واپسی کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یقیناً دور کی مسجد کے مقام سے مطلع فرمایا ہوگا جو تاریخ اسلام میں مسجد اقصیٰ کے نام سے مشہور ہوئی۔ جب اسراء و معراج پیش آیا تو بیت المقدس میں مسجد اقصیٰ موجود نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے معراج سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر القاء فرمایا کہ اس جگہ ایک مسجد موجود تھی۔ یہی وجہ ہے جب 638 میں مسلمانوں نے بیت المقدس فتح کیا تو خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقام پر ایک عارضی مسجد تعمیر فرما دی۔ اموی خلفاء کے دور میں اس مقام پر مسجد اقصیٰ تعمیر کی گئی۔ اموی خلفاء ہی نے ٹیلے کے وسط میں گنبد قبۃ الصخرہ بھی تعمیر کرایا۔ گنبد کے درمیان میں ایک چٹان صخرہ مشرفہ واقع ہے۔ روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی چٹان پر قدم رکھ کر آسمان کی جانب روانہ ہوئے تھے۔ مسجد اقصیٰ دین اسلام میں ایک اور وجہ سے بھی اہم ہے، یہ مسلمانان عالم کا قبلہ اول ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام مکہ معظمہ میں پچھلے انبیاء کی پیروی کرتے ہوئے حرم شریف کی سمت نماز ادا فرماتے تھے۔ یہ نماز اس طرح پڑھی جاتی کہ خانہ کعبہ اور مسجد اقصیٰ بیک وقت سامنے آ جاتے۔ ہجرت مدینہ کے بعد بھی 16-17 ماہ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد اقصیٰ کی جانب رخ کر کے عبادت الہی فرماتے رہے۔ آخر سورۃ البقرہ کی آیات 142 سے 144 نازل ہوئیں اور اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو مسلمانوں کا قبلہ مقرر فرمایا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جب اسراء و معراج ظہور پذیر ہوئے اور نبی کریم صحابہ کرام کی معیت میں مسجد اقصیٰ کی جانب رخ فرما کر نماز ادا فرماتے رہے تو اس مسجد کا نام و نشان نہیں تھا۔ وجہ یہ کہ نصارہ نے اس مقام کو کوڑا خانہ بنا رکھا تھا۔ یہ مقدس مقام بنی اسرائیل کے گناہوں اور بدعمالیوں کی وجہ سے اس حال تک پہنچا۔ یہ مسلمان ہیں جنہوں نے اس مقام کو پستی کی انتہا سے نکالا اور اسے پھر دنیا بھر میں اعلیٰ عزت و احترام کا مسکن بنا دیا۔ مسلمانان عالم آج اس مقام کو حرم شریف کہتے ہیں۔ یہود و نصارہ میں ٹیمپل ماؤنٹ کہلاتا ہے۔ یہ چشمہ نبا الدرج کے نزدیک واقع ٹیلہ ہے جس کا قطر 36 ایکڑ ہے۔ عبرانی بائبل کی روح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی جگہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی قربانی دینا چاہی تھی، جبکہ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 1 کے مطابق مسجد الحرام کی تعمیر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی۔ گویا مکہ معظمہ اور بیت المقدس دو مقدس ترین شہروں کی بنیاد چشموں کے کنارے رکھی گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد خوب پھلی پھولی اور بنی اسرائیل کے نام سے مشہور ہوئی۔ اسرائیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک نام ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل مصر چلے گئے۔ مصریوں نے جب بنی اسرائیل کو غلام بنا لیا اور ان پر ظلم کرنے لگے تو 400 برس بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں واپس ارض فلسطین لے آئے۔ ان 400 برس کے دوران بنی اسرائیل میں بہت سی مشرکانہ عادات و خصائل پیدا ہو گئے تھے۔ یہی وجہ ہے وہ وقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول و پیغمبروں سے سرکشی کرتے رہے، تاہم اللہ تعالیٰ نے انہیں سزائیں دینے کے بعد معافی عطا فرمائی اور انہیں بار بار اصلاح احوال کا موقع دیتے رہے۔
اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، جس سے یہ بات تو ثابت ہو جاتی ہے کہ ہیکل سلیمانی سے پہلے ہی مسجد اقصیٰ کی تعمیر ہو گئی تھی، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ مسجد اقصیٰ پہلے تعمیر ہو گئی تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام لوگوں پر رحم فرمائے اور ہمیں مسجد اقصیٰ کا دیدار کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، ہمیں مسجد اقصیٰ بھی جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔